अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तौसीफ़ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। गुज़िश्ता तकरीबन 19.5 साल से आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहे हैं और खूबसूरत प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। आज आप जिस तरह मेरे प्रोग्राम का बैकग्राउंड जिस तरह देख रहे होंगे, यकीनन आप समझ गए होंगे कि मदर्स डे के हवाले से आज की ये खुसूसी ट्रांसमिशन आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। मैं तमाम उन माओं को सलाम अकीदत पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको ये खूबसूरत रुतबा दिया, आपको माँ बनाया है। मैं उन तमाम माओं को सलाम पेश करता हूँ कि ये रुतबा आपको जो मिला है उसके लिए यकीनन आप एक ऐसे तरीके से काम कर रहे हैं और बच्चे उनकी तरबियत करना एक बहुत मुश्किल काम है। हमारे स्पॉन्सर हैं प्लेजेंट ट्रैवल। उनका एक ऐड देखते हैं, एक छोटे से ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। ये आपका अपना प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए है। Traveling made simpler with Pleasant Travel. अब तमाम वेकेशन पैकेजेस नहायत अफोर्डेबल रेट्स पर। इसके अलावा यूरोप, पाकिस्तान और अफ्रीका के नए पैकेजेस। Pleasant Travel is authorized agent of Emirates Airlines और आपके लिए Emirates Airlines Pakistan Special 3-piece luggage allowed for economy class with all COVID-19 travel safety precautions. Pleasant Travel खिदमात के 30 साल. Call 877-508-1927 और visit pleasanttravel.com. वालेकुम नाजरीन, तौसीफ़ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। आज मदर्स डे पर तमाम माओं को सलाम अकीदत पेश करता हूँ दोबारा से। और आप समझ गए होंगे बैकग्राउंड से कि मदर्स डे पर एक खुसूसी प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। आज अपने प्रोग्राम में इंतहाई अहम शख्सियत को हमने दावत दी है। तकरीबन 20 किताबों की मुसन्निफ़ा हैं, मुमताज़ उर्दू अफसाना निगार हैं, नावल निगार हैं, शायरा हैं जो 7 दहाइयों से अदब में खिदमात अंजाम दे रही हैं। वसी खिदमात हैं उर्दू के लिए। 1980 की दहाई के वस में बहुत ज़्यादा काम किया। उर्दू अदब के लिए एक मैं कहूँगा कि लेजेंड है हमारी, और बहुत जानी पहचानी शख्सियत है शिकागो की। मुतादिद नावल लिखे, मुख्तसर कहानियाँ लिखी, सफ़रनामे लिखे, ड्रामे तख्लीक किए जिनमें अक्सर हुकूक़ निस्वां और समाजी मसाइल के मौज़ूआत पर गुफ्तगू की। और ऐसी खिदमात उर्दू की कि मैं जिस पर बात करूं कम है। मज़ीद मालूमात उनसे भी लेंगे, मज़ीद गुफ्तगू उनसे लेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसी शख्सियत शिकागो में मौजूद हैं तो कौन है। तो एक बहुत ही बड़ा नाम शिकागो में मौजूद हैं, रज़िया फ़सी अहमद साहिबा। उनको अपने प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रज़िया फ़सी अहमद साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया कि आपने हमारा प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए ज्वाइन किया। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि अपनी मसरूफियात में से आपने टाइम निकाला। नहीं, कोई बात नहीं है, आपने वक्त आपने भी निकाला मेरे लिए। जी बहुत शुक्रिया। जी। रज़िया फ़सी अहमद साहिबा, थोड़ी सी गुफ्तगू हम आपसे करेंगे अदब के हवाले से। आप माशाल्लाह 20 किताबों की मुसन्निफ़ा हैं, इतनी किताबें लिखी। आबलापा एक मशहूर आपका नावल है और उसमें आपने ख़वातीन के मुतालिक बात की। मैं आज ही इत्तफ़ाक से एक न्यूज़ पढ़ रहा था, क्योंकि कुछ न्यूज़ से भी मेरा वाबस्तगी है। एंकर भी हूँ और चैनल्स वगैरह के लिए भी कवरेज करता हूँ कि ख़वातीन इस दौर में आज भी उनका जिस तरह उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। आज भी एक खातून को कत्ल किया गया। बड़े अफसोस की बात है कि जिस तरह उनको कारी करार दिए के कत्ल कर दिया जाता है, बड़ा अफसोस की बात है। इस तालीमी याफ्ता माशरे में जिस तरह तालीम बढ़ रही है, उसी तरह जहालत भी उरूज पर जा रही है। आज मदर्स डे है। मैं अपने प्रोग्राम के तवस्सुत से तमाम उन माओं को सलाम अकीदत पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला ने एक अहम रुतबा उनको दिया। माएँ जो हैं मुस्तकबिल के मेमार तैयार करती हैं। आपने अपनी लिखाई से, अपनी बातों से, अपनी तख्लीक करदा अल्फाजों से माओं की तरबियत की। आज मदर्स डे के हवाले से हम आपसे गुफ्तगू भी करेंगे। क्या कहेंगी आज के दिन के मौके पर, माओं को क्या पैगाम देना पसंद करेंगी? हम पहले यहाँ से बात शुरू करते हैं। जी माँओं को क्या मैं पैगाम दूँ? मैंने कभी इस बात पर सोचा नहीं। माएँ जो कुछ करती हैं, अगर बच्चों को उसका एहसास हो जाए तो मेरे ख़्याल में ये बहुत बड़ी बात होगी।
کیونکہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بچوں کو ایک خاص وقت تک احساس نہیں ہوتا، جب وہ خود ذرا والدین میں ان کا شمار ہونے لگتا ہے تب انہیں احساس ہوتا ہے کہ ہمارے لیے والدین نے کیا کیا کیا. تو میرا یہ خیال ہے کہ بچوں کو شروع سے یہ احساس ہونا چاہیے کہ وہ ان کی مائیں اور ان کے باپ ان کے لیے کیا کچھ کرتے ہیں، اور نہ صرف کرتے ہیں بلکہ ایک طرح کی سیکریفائس بھی کرتے ہیں، اپنے وقت کی، اپنے پیسے کی، اور بہت سی چیزوں کی. جی بہت شکریہ. رضی فصیح صاحبہ، آپ نے ماشاءاللہ 20 کتابیں لکھیں. ایک طویل عرصہ لگا ہوگا آپ کو. ایک بڑی تحقیق ہوتی ہے. کتابیں لکھنا ایک آسان کام نہیں ہے، یہ بہت بڑا کام ہے. اس پر ڈرامے بنے. پچھلے دنوں میں نے قاسم جلالی صاحب کا انٹرویو کیا، اور مجھ سے ہمارے بہت پرانے مراسم ہیں، اور انہوں نے ذکر کیا آپ لاپا، آپ کا ایک مشہور ناول ہے، اس پر انہوں نے بتایا کہ انہوں نے ذکر خیر کیا آپ کا. تو ہم نے کہا شکاگو میں آپ رہتی ہیں تو آپ کا بھی انٹرویو کیا جائے. آپ نے کتابوں کے ذریعے لوگوں کو شعور دیا، لکھنے کا رجحان پیدا کیا. آپ نے، میں یہاں سے شروع کروں گا کہ آپ نے لکھنے کی ابتدا کتنی عمر سے شروع کی؟ کیسے خیال آیا؟ کیا کہیں گی اس بارے میں؟ اصل میں میرے والد لکھتے تھے. اوہ اچھا والد اچھا. کا نام تھا وقی احمد، اور ان کو لکھنے کا شوق تھا، شاعری بھی کرتے تھے، اور ایک زمانے میں بمبئی میں رہتے تھے تو وہاں کے اخباروں میں ان کی مضامین بھی چھپتے تھے. اور ان کے میں نے بعد میں انہوں نے چھوڑ دی تھی شاعری بھی اور لکھنا بھی. وہ کچھ کہنا چاہیے کہ مذہبی ہو گئے تھے زیادہ، اس طرف راغب ہو گئے تھے، تو وہ انہوں نے لکھنا کم کر دیا تھا. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اس میں ان کے جو جینس تھے وہ مجھ میں آ گئے تھے، اور میں نے بہت بچپن سے لکھنا پڑھنا تو خیر بہت ہی بچپن سے شروع کر دیا تھا، اور پھر اس کے بعد لکھنا بھی شروع کر دیا تھا. اور مجھے یاد آتا ہے کہ میرے خیال میں 9-10 سال کی عمر ہوگی جب میں نے کچھ چیزیں جو لکھنی شروع کی، جو گزری. یا ہمارے ایک بھائی تھے، وہ کبھی کبھی بہنوں کو جیسے پریشان کرتے ہیں تو اس کو اٹھا کے یہ بھیا کر کے لکھے. مجھے یاد آتا ہے کہ سب سے پہلے میں نے جو چھوٹا سا مضمون لکھا ہے اس کا نام تھا یہ بھیا. یہ بھائی. جی. اچھا، تو آپ کے آباء و اجداد کا تعلق کہاں سے ہے رضیہ صاحبہ؟ ہمارا تعلق مراد آباد یو پی سے. یو پی سے. تو آپ کی پیدائش بھی وہیں سے ہے، یا آپ کی پیدائش پاکستان میں تھی؟ پارٹیشن کیونکہ 47 میں ہوا، لیکن میری بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم پہلے سے بھی یہاں پہ رہتے تھے. جی. نہیں، میری پیدائش مراد آباد ہی کی ہے. ہوں اور ہم تو بہت بعد میں، میری تو شادی بھی ہو چکی تھی ہوں جب، نہیں شادی تو خیر نہیں ہوئی تھی، لیکن ہاں ہم کا پارٹیشن کے وقت یعنی 1947 میں ہمارے والد پاکستان آئے تھے، ان کے ساتھ ہم آ گئے تھے. آ گئے تھے. تو آپ جب پاکستان آئیں تو اس وقت لکھنے لکھانے کا، اس زمانے میں تو لوگوں کو اسکول بچیوں کو بھیجنے کا ویسا رجحان نہیں تھا جو آج کے دور میں. کیا گھر سے کچھ سختیاں تھیں اسکول کالج جانے میں، یونیورسٹی جانے میں؟ کیا آپ کے گھر کا ماحول اتنا آزاد تھا کہ ایزیلی جو خواتین تھیں گھر کی جا سکتی تھیں؟ ہمارے والد تو جیسے میں نے بتایا لکھتے تھے. ہوں اور سب سے پہلے پاکستان میں ہم کراچی میں آئے، اور کراچی میں میری شاید کچھ مضامین اخبار میں عورتوں کے صفحے پہ چھپ گئے تھے غالباً، کیونکہ مجھے یہ یاد پڑتا ہے کہ جب میں سب سے پہلے اسکول میں داخل ہوئی تو لوگوں نے مجھے اور خواتین نے میرا مذاق اڑایا یا ویلکم کیا، اور کہا کہ لو بھائی وہ مصنفہ آ گئی، مصنفہ آ گئی. تو مجھے بہت عجیب لگا. میں نے کہا بھائی آپ کے مجھے کیوں کہہ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا آپ کے تو ہم نے اخبار میں پڑھے آپ کی مضامین. تو بس لکھنا بہت کافی 9th کلاس سے میں نے شروع کر دیا تھا. 9th کلاس سے.
آج کل کے دور میں آپ دیکھتے ہوں کہ بہت سارے لوگ لکھنا بھی چاہتے ہیں، لکھ بھی رہے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ یہاں پر آج کل لوگوں کے کلام جو ہیں چرا بھی لیے جاتے ہیں، لوگ ایک دوسرے کو کاپی بھی کر لیتے ہیں، وہ معیاری چیزیں جو پہلے ماضی میں ہم دیکھتے تھے وہ نظر نہیں آتی۔ اگر آج کے دور میں جو میرا سوال ہے، کوئی لکھنا چاہے تو اسے کیا کس طرح ابتدا کی کرنی چاہیے؟ دیکھیے یہ کوئی سکھایا ہی نہیں جا سکتی یہ چیز، یہ تو آپ کے اندر موجود ہوتی ہے، اور یہ نہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس طرح لکھیے، یہ ان کو نہ اسٹائل بتایا جا سکتا ہے نہ کچھ۔ جو لکھنا چاہتا ہے اور جس طرح لکھنا چاہتا ہے اسی طرح لکھے تو، اور بھیجیں، دکھائیں، دوسرے لوگوں کو بھی دکھائیں، اگر ان کے کوئی استاد ہیں تو ان کو دکھائیں، اگر رسالوں میں بھیج سکتے ہیں تو بھیجیں، تو بہت جلد انہیں اندازہ ہو جائے گا کہ وہ ان کی چیزیں اس قابل ہیں کہ لوگ پڑھیں اور دیکھیں، اور اگر اس میں کوئی تبدیلی کی گنجائش ہے تو وہ خود بخود تبدیلی کر دیں گے، یا وہ اگر کوئی استاد ہے ان کو بتا سکتا ہے تو وہ بتائے، کیونکہ مجھے کوئی ایسا استاد نہیں ملا جس سے میں یہ اس قسم کی وہ رائے لیتی، تو میں نے خود ہی فیصلہ کیا کہ مجھے کیا چیز بھیجنی چاہیے، کیا چیز نہیں بھیجنی چاہیے۔ بھیجنی چاہیے۔ رضیہ فصیح صاحبہ، امریکہ میں آپ دیکھ رہی ہیں کہ مشاعرے بہت ہو رہے ہیں، آپ بھی دیکھ رہی ہیں، اردو ادب کا آپ کیا مقام دیکھتی ہیں؟ یہ بہت مشاعرے تو ہے، اس بات کے دلیل ہے کہ بھائی اردو میں لوگ دلچسپی لیتے ہیں، تو یہ بھی بڑی بات ہے۔ اب یہ کہ وہ مشاعرے معیاری ہیں غیر معیاری ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ وہ دوسرے لوگوں کا کلام پڑھ دیتے ہیں اپنے نام سے، تو یہ تو میرے خیال میں پہلے بھی ہوتا رہا ہے، اور جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ سامنے آ جائیں گے، جو لوگ صرف اپنا نام کرنا چاہتے ہیں وہ پیچھے رہ جائیں گے، یہ میرا خیال ہے۔ لیکن اس میں ایک چیز دیکھتا ہوں کہ نوجوان جو ہیں اس میں جو مشاعرے ہو رہے ہیں یا اردو ادب کا جو کلام ہے وہ پڑھنے میں زیادہ نوجوان نظر نہیں آ رہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ آپ بتا رہے ہیں، اگر شکاگو کی بات آپ کر رہے ہیں یا امریکہ کی بات کر رہے ہیں؟ چلیں ہم امریکہ کی بات کر لیتے ہیں اور شکاگو، دونوں کی بات کر لیتے ہیں، کیا کہیں گی اس بارے میں، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ جو بہت اگر کم عمری میں آئے ہیں تو وہ اپنے پڑھنے میں لگے رہے، کالجز میں اور اسکول میں اردو تو نہیں وہاں پر چلتی ہے، تو جن کو بہت زیادہ شوق ہوتا ہے وہ آگے بڑھ جاتے ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں کہ عام مشاعروں میں آ جائیں۔ بعض دفعہ بچے شرم کے بارے میں نہیں آتے کہ بھئی چھوٹے ہیں ہم کہاں جائیں گے، کیا سنائیں گے، تو پیچھے رہ جاتے ہیں۔ لیکن جو ابھی سامنے آ رہے ہیں اور اچھا کلام جن کا ہے وہ مقبول ہو رہے ہیں۔ آپ کیا کہیں گی کہ گھروں میں لوگوں کو اردو بولنی چاہیے اپنے بچوں سے یا اردو سے اجتناب کرنا چاہیے؟ نہیں، میرا تو یہ خیال ہے کہ یقیناً بولنی چاہیے، اور میں اپنے پوتوں کے ساتھ بھی بولتی ہوں، بچوں کے ساتھ بھی بولتی ہوں، اور اپنے پوتے پوتیوں سے میں یہ کہتی ہوں کہ دیکھو، ہر زبان اچھی ہوتی ہے، اور جب تم لوگ کوشش کرتے ہو کہ دوسری زبانیں بولو، کوئی چینی سیکھ رہا ہے، کوئی جاپانی سیکھ رہا ہے، کوئی اسپینش سیکھ رہا ہے، تو آپ پھر اردو سے کیوں بچتے ہیں؟ آپ اردو بھی سیکھیں، فارسی بھی سیکھیں، عربی سیکھتے ہیں وہ بھی سیکھیے، تو جتنی بھی زبانیں آ جائیں اس میں فائدہ ہی ہے، نقصان بالکل نہیں ہے۔ جی۔ رضیہ صاحبہ، یہاں پر بہت سارے مشاعرے ہو رہے ہیں، کتابوں کی رونمائی ہوتی ہے، آپ کچھ مشورہ دینا چاہیں گے کیونکہ آپ کے پاس ایک وسیع تجربہ ہے کہ اس میں کوئی مزید بہتری کی ضرورت ہے یا اور اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے، کوئی مشورہ دینا چاہیں گے اپنے تجربے سے؟ میں بہت زیادہ شرکت نہیں کرتی ہوں، جی۔ بہت کم شرکت کرتی ہوں، لیکن بس یہی ہے کہ جو کتاب اگر کسی نے لکھی ہے اور وہ اس کو پذیرائی مل رہی ہے، لوگ اس کی تعریف کر رہے ہیں، اور سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہاں دوسرے لوگوں کو جو نہیں جانتے اس کتاب کے بارے میں ان کو معلوم ہونا چاہیے، تو یہ کام کرتے رہنا چاہیے، اور صرف نام کے لیے کرنے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ نام کے لیے نہیں کرنا چاہیے۔ اور اردو کے فروغ کے لیے کیا ہنگامی بنیادوں پہ کام کرنے چاہیے؟ ہنگامی بنیادوں پہ تو سب سے پہلے تو والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے ساتھ اردو بولیں،
اور کوشش کریں اردو سکھانے کی. اردو کی بچوں کی کہانیاں میں نے ہم جب بھی پاکستان جاتی تھی وہاں سے لاتی تھی، اور یہاں کی لائبریریز میں، شکاگو کی لائبریریز میں نے رکھوائی ہیں، اور والدین سے کہا ہے کہ بھائی اردو کی کتابیں موجود ہیں لائبریریز میں، آپ جا کے دیکھیے اور لے کر آئیے اور بچوں کو دل سے کہیے کہ پڑھیں. لیکن میں یہ سوچ رہی ہوں کہ بہت کم ہو رہا ہے یہ کام. زیادہ تر والدین بھی اس میں دلچسپی نہیں لیتے، اور والدین بچے جو ہیں جب جا کے ان سے انگلش میں بات کرتے ہیں تو ان سے نہیں کہتے کہ بھائی اردو میں بات کیجیے. میں کہتی ہوں میرے بچے اگر انگلش میں بات کریں یا میرے بچوں کے بچے اگر مجھ سے انگریزی میں بات کریں تو میں ان سے کہتی ہوں کہ یہ جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں یہ ذرا اردو میں کہیے. تو میرا دل چاہتا ہے کہ بچے اردو بولیں. جی جی. رضیہ صاحبہ، آج کل آپ کی کیا مصروفیات ہیں؟ آپ ابھی بھی کتابیں لکھ رہی ہیں، کچھ کام کر رہی ہیں، یا سادہ زندگی گزار رہی ہیں؟ کیا کہیں گی اس بارے میں؟ میں پڑھنا تو چھوڑ سکتی نہیں ہوں، جی جی. تو میں پڑھتی رہتی ہوں. لائبریریز سے میں لاتی ہوں، انگلش کی ناولس وغیرہ پڑھتی رہتی ہوں، یا اردو میں جو بھی کتاب آتی ہے یا جو کوئی مجھے بھیج دیتا ہے وہ پڑھتی ہوں. اس کے علاوہ میں لکھ بھی رہی ہوں، یادداشت لکھ رہی ہوں اپنی. یادداشت لکھ رہی ہیں یادداشت کوئی؟ تو میں خاصی بچپن سے شروع کی ہے، بلکہ پیدائش سے پہلے کی شروع کی ہے. میرا مضمون یہ ہے کہ میرا پیدائش سے پہلے میرا نام چوری ہو گیا. تو اچھا. جب میں یہ کہتی ہوں کہ میرے کتاب کا پہلا باب یہ ہوگا تو لوگ کہتے ہیں یہ کیسے ہوا بھائی، تو پھر میں ان کو بتا دیتی ہوں کہ بھائی ایسے ہوا. تو دیکھیے کتنی کتنی یادداشت کتنی لکھ سکتی ہوں میں. بچپن سے میں نے شروع کی ہے، کب سے لکھنا شروع کیا، کب سے پڑھنا شروع کیا، کب سے اردو کی طرف آئی. تو اب یہ جو بات یاد آتی ہے لکھ لیتی ہوں. لکھ دیتی ہیں. ایسا کبھی تو اسے کتابی آپ شکل دے رہی ہیں، کیا اسے فلمائیں گی آپ، کیا کس طرح اسے کریں گی آپ؟ ابھی تک میں نے کوئی فیصلہ نہیں کیا. اچھا اچھا، یہ راز ہے. میں نے کہا شاید ہمارے پروگرام کے توسط سے یہ گفتگو بھی سل جائے، لوگوں کو پتہ چل جائے کہ آنے والے کیا وقتوں میں کیا سرپرائز دینے کے لیے جا رہی ہیں آپ. ہاں اگر کوئی فرمائش کرے گا تو جو کچھ میں نے لکھا ہوگا بھیج دوں گی. بھیج دیں گے. رضیہ فصیح صاحبہ، بہت سارے لوگ ماشاءاللہ یہاں پر، میں اگر کسی کا نام لینا بھول جاؤں تو معذرت. پروفیسر مسرور قریشی صاحب، اطہر صدیقی صاحب، عابد رشید صاحب، اور بھی بہت سارے لوگ اردو کے لیے یہاں پر کام کر رہے ہیں. ہر ہفتے، 2 ہفتے بعد، مہینے بعد میرے پاس یقیناً آتے رہتے ہیں لوگوں کے فلائرز وغیرہ کے. یہاں پہ تقریبات ہو رہی ہیں اور بڑے اچھے اچھے پروگرامز بھی ہوتے ہیں یہاں پر. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہاں پر جو مشاعرے وغیرہ ہوتے ہیں، یہاں پر جو لوگ آتے ہیں، میں نے ابھی آپ سے کہا کہ بچوں کو کس طرح راغب ہوں اور بچے یہاں پر آ کے مشاعروں کو سنیں اور لوگ اردو کو سمجھیں، ایک اچھے انوائرمنٹ کے اندر اچھے کلام ہوں یہاں پر، تو اس کے لیے ہمیں مل جل کر جو کام کرنے کے جو طریقہ ہے اس کے لیے کوئی سجیشن دیں. یہ میں آپ سے کہوں گا پلیز کہ کوئی اچھی سی سجیشن دیں کہ ایک اچھے طریقے سے ایک معیاری پروگرام ہو. یہ تو آپ کوئی ٹپس دے سکتی ہیں نا کہ اس طرح معیاری پروگرام ہو سکتے ہیں. جی دیکھیے میں یہاں کی یونیورسٹیز میں جاتی تھی، جی جی. مجھے شوق تھا انگلش جو بولتے تھے لوگ یا لیکچرز دیتے تھے میں وہ بھی سنتی تھی، اور اردو میں بھی کوشش کرتی تھی خود سے. میں پرنسپل کے پاس پہنچ جاتی تھی اور میں کہتی تھی کہ میں چاہتی ہوں یہاں پر میں اپنی زبان بھی کا تعارف بھی کراؤں. یہ مجھے آج تک کسی نے منع نہیں کیا اور سب نے بہت ویلکم کیا اور کہا ضرور ضرور کیوں نہیں. وہ یونیورسٹی کے لیول پہ بھی، ہائی اسکول پہ بھی، اور بچوں کے پرائمری اسکول میں بھی میں نے کوشش کی اردو کو رائج کرنے کی. اور میں نے دیکھا کہ بچے خوش ہوتے تھے. جو چھوٹی چھوٹی کتابیں اس کی اردو کی میں لا کے دیتی تھی، لیکن وہ میں زیادہ دن یہاں نہیں رہ سکی. اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ لوگ یہی کہتے رہے کہ بس آپ کے زمانے میں تھا، یا آپ کے زمانے میں جو ٹیچرس تھے انہوں نے تو رکھا، لیکن بعد میں وہ زیادہ چلا نہیں ہے.
बहुत शुक्रिया रज़िया फ़सी साहिबा कि आपने कीमती वक्त दिया। और नाज़रीन, आज मैं आपकी एक बहुत ही ज़बरदस्त खातून है, बहुत सारे प्रोग्राम में आपने उनको देखा होगा, निज़ामत भी करती हैं। तेरे नाम के सारे शायरी का एक मजमूआ भी है इनका। ताहिरा रिदा साहिबा एक माँ भी हैं और एक वाइफ भी हैं। तो हमने कहा कि मदर्स डे के हवाले से इनसे भी गुफ्तगू की जाए, और इनके ही तवज्जुह से आज हमें खुश नसीबी हासिल हुई है कि रज़िया फ़सी साहिबा का इंटरव्यू करवाने में एक कलीदी किरदार भी अदा किया है इन्होंने। इन्हीं के तवज्जुह से ये सारा सेटअप भी लगा। मैं इनका दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। अस्सलाम वालेकुम ताहिरा साहिबा। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। मेरे लिए तो एजाज़ की बात है जी जी। कि और ये हमारे लिए भी एजाज़ की बात है कि आप अगर नहीं होती तो मैंने आपसे खुसूसी दरख्वास्त की कि प्लीज़ के वक्त निकाल कर आप रज़िया साहिबा के पास जाइए, और ये इंटरव्यू जो किया है नाजरीन, ये इन्हीं की तवज्जुह से हुआ है। अगर ये नहीं होती तो हमें बहुत ज़्यादा दुश्वारी पेश आती। मैं आपका बहुत एक दफ़ा शुक्रिया अदा करता हूँ। और आज क्योंकि ये मदर्स डे को नशर होगा प्रोग्राम, मैं आपको सलाम अकीदत पेश करता हूँ कि और आप एक मदर भी हैं। अल्लाह ताला, मैं ये अक्सर अपने प्रोग्राम में कहता हूँ, हमारी एक बड़ी अच्छी लिसनर थी, अल्लाह उनको उनके दर्जात बुलंद करें। वो कहती थी शेर, और ये मैंने शेर, चले आज मैं ये डिस्क्लोज़ करता हूँ, ये शेर मैंने कहाँ पढ़ा था 19 साल बाद। ये बात मैं डिस्क्लोज़ कर रहा हूँ कि वो खातून मुझे कहती थी कि अब मैं गुज़र भी जाऊँ ना तो ये अपने प्रोग्राम में ज़रूर शेर पढ़ते रहना बेटा। मेमन कम्युनिटी से उनका ताल्लुक़ था, और ये शेर मैं आज आपको बता देता हूँ कि मैंने ये शेर कहाँ पढ़ा था। जी। और ये मेरे ख्याल में मेरी एज थी 7 या 8 साल। ये मैंने दूध की दुकान पे पढ़ा था। अच्छा, माशाल्लाह। तो सही है। हम दूध की दुकान पे मैंने शेर पढ़ा था। मैं शायर नहीं हूँ, मैं दूर दूर तक मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं। हाँ, मेरे बड़े भाई जो हैं उनको अदब से काफ़ी दिलचस्पी है, तर सिद्दीकी साहब गवार अदब के जो है। ये जी, शेर कुछ ये है कि ए खुदा छीन कर किसी की खुशियाँ मुझे न दे, ए वाह! खुदा छीन कर किसी की खुशियाँ मुझे न दे, जो किसी पर बोझ बने वो ज़िंदगी मुझे न दे। वाह, वाह! तो बहुत ये मैं जब नया पहली दफ़ा मैं प्रोग्राम कर रहा था तो इत्तेफाक से वेरी नेक्स्ट डे मदर्स डे था, ये मैंने पढ़ दिया। और जहन में कभी होता है ना, कुछ याददाश्त होती है आपके, हो जाता है जहन में कहीं फिट हो जाता है। तो ये जी, पढ़ दिया तो उनको, खातून को बहुत पसंद आया, तो उन्होंने कहा कि ये हर वो पिछली दफ़ा आपने पढ़ा था वही पढ़ दें। तो तसल्सल से 19 साल हो गए आज ये प्रोग्राम करते हुए, ये मैं हर प्रोग्राम में पढ़ रहा हूँ। तो आज मैंने माशा दोबारा से ये कह दिया। तो आदत बहरहाल ये मदर्स डे है, तो कोई कलाम आप रज़िया साहिबा आप भी सुनाना चाहें, ताहिरा साहिबा अगर आप भी कोई मदर्स डे के हवाले से या कोई भी अपना कलाम पेश करना चाहें, मुझे बड़ी खुशी होगी। जी, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया मुझे हम्म, मौका देने का कि आंटी जैसी शख्सियत के साथ आपने मुझसे भी बात करने का वक़्त निकाला। मेरे लिए वेलकम। बहुत एहसास की बात है, हम नेबर्स भी हैं और हम्म, आंटी को जब भी कोई इस तरह करना होता है, वो ज़रूर कहती हैं कि ताहिरा रिदा से बात करें ताकि हम ठीक तरह से मैनेज कर लें। तो अब जैसे कि आंटी बाहर इतने प्रोग्राम्स में नहीं जा सकती, तो मैं कोशिश करती हूँ कि जितना ये शामिल हो सके उतना ही अच्छा है। लाइक द बेस्ट थिंग इज़ नाउअडेज़ के ज़ूम और जैसे स्ट्रीम यार्ड है, ये बहुत अच्छे ज़राए हैं कि घर बैठे आप इन चीज़ों में शामिल हो सकते हैं प्रोग्राम्स में। जी जी। तो मेरा बेटा माशाल्लाह एक ही इज़ 12 और माशाल्लाह। मैं उसके साथ ही सारी एक्टिविटीज़ में भी शामिल होती हूँ, तो उसको भी एक्सपोज़र मिलता है चीज़ों का। तो जैसे कि नेपोलियन बोनापार्ट ने कहा था कि गिव मी गुड मदर्स एंड आई विल गिव यू गुड नेशन। एग्जैक्टली। तो ये है कि मदर्स का रोल जो है बहुत ही क्रूशल होता है नई जनरेशन के रहनुमाई में और उनको तरबियत में। तो जैसी तरबियत होगी वैसी कौम आपके सामने आएगी। बेशक। तो मैं अपनी वालदा से शुरू से ही बहुत मुतासिर थी। उनकी 4-5 साल पहले उनकी वफ़ात हुई तो मैं शौक में चली गई थी। तो फिर ये हुआ कि अल्लाह ने मुझे सब्र देने का एक तरीका निकाला और मुझे रज़िया फ़सी अहमद साहिबा से मेरी मुलाकात हो गई। तो बड़ी आई बात है। आई जस्ट टेक हर जस्ट लाइक अ मदर फिगर और उससे रहनुमाई भी मिलती रहती है। और दूसरी घर की बात है कि कोशिश करते हैं घर को पूरा टाइम दें। बाकी सारी चीज़ें एक तरफ और आपकी जो औलाद है, वो उसकी तरबियत एक तरफ होती है।
اور बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने जी। और ये सिर्फ माँ का ही नहीं, मैं तो बाप को भी, बहुत सारे बाप भी मदर फिगर की तरह ही काम करते हैं कि दिस इज नॉट जस्ट अ लेबल ऑन द मदर्स, कि वो भी बहुत बच्चों की तरबियत में करते हैं। तो मेरी तरफ से सबको हैप्पी मदर्स डे। और एक दो शेयर मैं बस सुना दूंगी, जी जी क्योंकि मुझे अभी पता चला था कि मैं शामिल हो रही हूँ इस प्रोग्राम में। जी तो जी एक नात का शेर है वैसे तो, जी जी बिल्कुल इरशाद। लेकिन वो मैं अक्सर सुनाती हूँ क्योंकि मुझे बहुत पसंद है कि मेरी माँ ने मुझे लोरी में झूले में सिखाया था, मेरी माँ ने मुझे लोरी में झूले में सिखाया था, वाह नबी का नाम लेती हूँ, दरूद पाक पढ़ती हूँ। वाह तो इससे आप समझ सकते हैं कि मदर्स की तरबियत जो है बचपन की, वो कितनी अहम है कि बच्चों के वो जहनों में नक्श हो जाती है। और जैसे एक और है कि तमाम असलाफ मेरी सूरत में जी रहे हैं, किसी ने आंखें किसी ने चेहरा दिया है मुझको। तो एक ये भी हम कंटिन्यूशन चल रही है हमारे बुजुर्गों की, जैसे हमारे में क्वालिटीज आ जाती है और हमसे हमारी अगली नस्लों में ट्रांसफर होती है। तो जी, तो ये जैसे आंटी ने अपनी माशाल्लाह, इनके बच्चे बहुत कामयाब हैं, इतनी खुद भी कामयाब थी, उनके बच्चे भी माशाल्लाह कामयाब हैं। माशाल्लाह तो इनकी तरबियत का ही समर है कि उनकी लाइफ किस तरह से इफेक्ट हुई और अच्छे तरीके से पॉजिटिव वे में इफेक्ट हुई है। जी तो मेरी तरफ से तमाम माएँ जो है दे आर डूइंग ग्रेट जॉब। अपने जिस लेवल पे भी हर माँ हर तरह से जिस लेवल पे होती है, जिस कैपेसिटी में होती है, उनका सबसे पहला मोटो यही होता है कि बच्चों को बेहतरीन मिले। अ, बिल्कुल बहुत अ, अच्छी बात की। वो अनपढ़ हो, पढ़ी लिखी हो, शी इज़ वर्किंग वुमन, शी इज़ स्टे होम मॉम, किसी भी आई मीन कैपेसिटी में आप देख लें, वो हमेशा अपना जो बेस्ट एनर्जीज़ होती है, बेस्ट एबिलिटीज़ होती हैं, वो अपने बच्चों में ट्रांसफ़र करने की कोशिश करती है कि उनकी किसी तरह बच्चों की लाइफ अच्छी बन जाए और वो कामयाब हो जाए। जी बिल्कुल। तो रज़िया साहबा आप कोई कलाम सुनाना पसंद करेंगी अगर आप फील फ्री। जी जी सुना दिया उन्होंने। एक कलाम है ये भी हम तकरीबन 19 साल से सुना रहे हैं अपने प्रोग्राम में और ये आज भी मेरे सेल फोन में सेफ है। न जाने किसका कलाम है, बड़ा खूबसूरत कलाम है जिन साहब ने लिखा। अब मैं वाकई गूगल करूँगा या कोशिश करूँगा कि किन साहब ने बड़ा अच्छा ये कलाम लिखा है और बड़ा खूबसूरत कलाम है, सुनिए। और हमारे लिसनर मेरे ये 19 साल से सुन रहे हैं ख़वातीन, वो जो बेचारी बुज़ुर्ग हो चुकी हैं और बड़ा दिल थाम के सुनती हैं बेचारी वो, और सीने पे हाथ रख के सुनती हैं और थोड़ा सा गमगीन भी है लेकिन है बड़े मज़ेदार। लेकिन एक एक अल्फाज सच्चे मोतियों की तरह है ये अल्फाज। जिस किसी ने भी ये कलाम लिखा है और ये वाकई अब सुनना, अब देखना पड़ेगा कि किसने लिखा है। कब्र की आगोश में थक के सो जाती है माँ, वाह! कब्र की आगोश में थक के सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर कहीं थोड़ा सुकून पाती है माँ। वाह! फिक्र में बच्चों की कुछ इस तरह घुल जाती है माँ, नौजवान होते हुए बूढ़ी नजर आती है माँ। वाह! रूह की जज्बों की ये गहराइयाँ तो देखिए, चोट लगती है हमें और चिल्लाती है माँ। वाह! कब ज़रूरत हो मेरे बच्चे को इतना सोच कर, जागती रहती है आंखें और सो जाती है माँ। वाह! जब परेशानी में घिर जाता हूँ मैं परदेस में, आंसुओं को पोंछने ख्वाबों में आ जाती है माँ। वाह! चाहे हम खुशियों में माँ को अपनी भूल जाएं, लेकिन जब मुसीबत सर पे आ जाए तो याद आती है माँ। वाह! वाह! बेशक। लौट कर सफ़र से जब मैं अपने घर को आता हूँ, डाल कर बाहें गले में सर को सहलाती है माँ। वाह! वाह! शुक्रिया हो ही नहीं सकता कभी उसका अदा, मरते मरते भी दुआएं जीने की दे जाती है माँ। वाह! प्यार कहते हैं किसे और ममता क्या चीज़ है, ये तो उन बच्चों से पूछिए जिनकी मर जाती है माँ। वाह! ये था एक खूबसूरत कलाम जिसे हम हर साल अपने प्रोग्राम में पढ़ते हैं। बहुत सारे लोगों की फरमाइश होती है कि इसे ज़रूर पढ़िएगा। मैं उन तमाम माँओं से दरख्वास्त करूँगा कि अपने बच्चों की ऐसी तरबियत करें कि जो जन्नत जो उनके कदमों में है ना, वो उनको हासिल हो जाए।
بے شک ورنہ تو وہ جنت تو پیروں میں ہی رکھی رہ جائے گی اگر تربیت صحیح نہیں ہوئی تو. بے شک یہ تربیت ہی ہے جو اس کو جنت کے ورنہ تو ملے گی نہیں، تربیت تو ہوئی نہیں. اور باپ جو ہے وہ جنت کا دروازہ ہے. بے شک اتنا اس کے متعلق باپ کے بتائیں کہ بیٹا جنت تو یہاں ہے لیکن دروازہ وہ ہے، پہلے دروازہ حاصل کرو ورنہ جنت نہیں ملے گی، جنت یہیں رکھی گی، دروازہ تو وہ ہے، انٹر وہیں سے ہوگے. بے شک تو باپ کی بھی اہمیت بڑی ہے زندگی میں، باپ پلر ہے ہر چیز کا. جی تو میں اس پروگرام کو پیش کرنے میں مدد کرنے پہ طاہرہ رضا صاحبہ آپ کا بہت شکر گزار ہوں. جی رضیہ فصیح احمد صاحبہ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مدرس ڈے پر اور آپ کی جو اردو ادب کے لیے جو خدمات ہیں وہ قابل تحسین ہے، اس کا کوئی نمل بدل نہیں ہے. جو آپ نے اردو کے لیے خدمات انجام دی ہیں، 20 کتابوں کی مصنفہ ہیں، آپ کی اتنی خدمات ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی بڑی صلاحیتیں دی ہیں. اور میں یہی کہوں گا کہ جو آپ کے قریب جو لوگ ہیں یقیناً وہ اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے. طاہرہ رضا صاحبہ ہیں اور جو آپ کے قریب میں جو لوگ ہیں، آپ سے اگر کسی نے فائدہ نہیں اٹھایا یہ ان کی بدقسمتی ہوگی کہ آپ جیسے لوگوں سے سیکھنے کا موقع انہوں نے نہیں اٹھایا. اور بے شک میری بھی یہ بدقسمتی رہی کہ آپ پروگراموں میں ملتی ہیں لیکن بہت شارٹ ٹائم کے لیے ملیں اور بہت کم وقت میں، لیکن یہ کہ اور بہت خوش نصیب لوگ ہیں جو آپ کے قریب ہیں. اسی بے شک ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے اور یقیناً ملتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو درازی عمر دے اور اسی طرح آپ اردو کا خدمت انجام دیتی رہیں. اللہ حافظ. بہت شکریہ. بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ناظرین، ہمارے درمیان میں تھیں محترمہ رضیہ فصیح احمد صاحبہ، 20 کتابوں کی مصنفہ ہیں. ہمارے درمیان میں تھیں طاہرہ رضا صاحبہ، آپ شکاگو میں بہت سارے پروگراموں کی نظامت بھی کرتی ہیں، کتاب بھی لکھی ہیں، بہت سارے شیلڈز ان کو ملی ہیں، سرٹیفکیٹ ملی ہیں، اردو کی بڑی خدمت کر رہی ہیں یہ بھی. اور آج کی ہماری خصوصی ٹرانسمیشن تھی مدرس ڈے کے حوالے سے بھی اور اردو ادب کے حوالے سے بھی. اس کے ساتھ ہی محمد توصیف صدیقی کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا ہمارا سب کا نگہبان. اللہ حافظ.